एग्जामिनेशन कि उन्होंने पेपर दिए कैसे कैसे दिए, तो उनमें से 262 ऐसे पाए गए कि उन्होंने खुद एग्जाम नहीं दिया, उनकी जगह किसी ने एग्जाम दिया। दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है कि हमारे पायलट्स जिसमें से 262 आउट ऑफ 860 30% डाल उनके लाइसेंसेस फेक हैं। इन पायलट्स को फर्दर फ्लाइंग की इजाज़त नहीं है और ना इजाज़त दी जाए। और ये जो लिस्टें मैंने दी हैं इन्हें मशकूक के इनकी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी शुरू हो चुकी है, अभी फाइनल नहीं हुई। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर सिविल एविएशन की गुफ्तगू आपने सुनी जो कि कौमी असम्बली में भी थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी थी। काफ़ी दिनों से ये इशू चल रहा है, बहुत ज़्यादा आपको इस हवाले से मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। पायलट्स के बहुत बड़ा सवालिया निशान बन गया है कि आखिर ये पायलट्स कैसे भर्ती हुए, कैसे वो फेक लाइसेंस हासिल करने में कामयाब हुए। अब इस सारी सिचुएशन का मुस्तकबिल क्या है जो इससे ओवरऑल पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की कारकर्दगी पर सवालिया निशान उठ गया पूरे दुनिया में, उसको अब कैसे उस हजीमत को मिटाया जाएगा और किस तरह से सिचुएशन। लाली साहब, मामला इतना ही सादा है और क्या लाइसेंस रखने का मतलब ये है कि आप बहुत काबिल और माहिर हैं और आपको वाकई प्रैक्टिकली सब आ गया, या ऐसा भी हो सकता है कि लाइसेंस एक फॉर्मेलिटी है, आपकी काबिलियत और जो उसकी एक महारत है वो एक अलग चीज है। आप इस सारे मामले को कैसे देख रहे हैं? देखिए, अंदरूनी कहानी जो है वो ये है, सबसे बुरा इदारा जो है हमारे सिस्टम में वो है सिविल एविएशन अथॉरिटी। उधर एक आप हैरान होंगे कि एक थाना कल्चर है, उधर रिश्वत चलती है, उधर कॉन्टैक्ट्स के थ्रू आपको लाइसेंसेस मिलते हैं। टोटल कंप्लीट क्रिमिनलाइजेशन ऑफ लाइसेंस इश्यूइंग। वैसे तो जैसे अगर गाड़ियों का लाइसेंस देखें तो वो 90% फेक है, वो तो सब लोग मानते हैं, पुलिस ऑफिसर कहता है वो तो 90% फेक है। अगर ये 30% फेक है तो वाई शुड यू, आप हैरान क्यों होते हैं? एक पहली बात तो ये स्टैंडर्ड्स आर यूजलेस। दूसरी बात ये है, ये पीआईए का कसूर नहीं है, ये सीएए का कसूर है। तो आपको मैं बता, ये रॉट किधर से शुरू हुआ? पहले तो एक किस्सा अभी आज मैंने पढ़ा है कि जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपने एक भतीजे को रखने की कोशिश की और नूर खान ने जाके रिजाइन इस्तीफा दे दिया। उसके बाद ये जो सिविल पीआईए जो है ये हर प्राइम मिनिस्टर का बेबी बन गया। उधर जिसको लगाए उन्होंने, जिस मासी को लगाए एयर होस्टेस बना दिए, जिस आदमी को जो अच्छा लगे उसको स्टूअर्ड बना दिया, पता नहीं क्या। देख एक जमाने में मैं यकीन करें कि मैं रिपोर्ट करता था प्राइम मिनिस्टर को रिगार्डिंग द हालत ऑफ पीआईए, और कभी किधर वो जाके मुझे पकड़ के कहते थे तनख्वाह बढ़ा दें, ये कर दे, वो है टोटल कंप्लीट केओस। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं, ये जो डीजी सिविल एविएशन है ये कैसे अपॉइंट होते हैं? 2008 से 13 तक ये तो पटेरों के जो दोस्त होते थे जो खुद पायलट थे वो अपॉइंट हो जाते थे। सही। चेयरमैन जो होता था पीआईए का, वो भी एक और दोस्त निकलता है। अभी आप एक पायलट को चेयरमैन बना रहे हैं, टेरिबल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। वो कभी चेयरमैन नहीं बनना चाहिए। अच्छा, दूसरी बात ये, कोई एयरफोर्स ऑफिसर आपको अच्छा लगे, वो रिटायर हो रहा है, उसको लगा दे जी, पीआईए में लगा दे, पोस्ट कर दे। वो एक पार्किंग लॉट बन गया है ना पीआईएफ ऑफिसर्स के लिए। आपको एक एयरलाइन के लिए आपको सेफ्टी प्रोफेशनल्स चाहिए, पीपल फर्स्ट इन सेफ्टी एंड बिजनेस मैनेजमेंट। और खुदा के लिए आपसे नहीं चल सकता है, हमने देख लिया है। खुदा के लिए इसको प्राइवेटाइज करें और उन लोगों को दें जो चला सकता है। लेकिन एलाही साहब, इमरान साहब ने तो अभी बताया कि बड़ा मुश्किल है लाइसेंस हासिल करना, आपने तो कोई और ही तस्वीर खींच दी है। हर 6 महीने में एक लाइसेंस का टेस्ट होता है भाई। एवरी 6 months यू हैव टू गो थ्रू अ टेस्ट। ठीक। अच्छा, लेकिन इमरान साहब, मगर आपको एक चीज बता दूं, लास्ट मेरा कंक्लूडिंग रिमार्क ये है कि आप जब एक पायलट को ट्रेन करते हैं ना, इट इज, मुझे कहा गया है, इट्स रिलेटिवली इजी टू फ्लाई अ प्लेन। हर चीज ऑटोमेटिक है। प्रॉब्लम ये होता है कि जब एक इमरजेंसी आ जाती है, तो वो पायलट की ट्रेनिंग होता है। और हमारे अगर आपके पास ट्रेनिंग ही नहीं है तो क्या करेंगे आप समझते हैं कि जो जाली लाइसेंस का ये मामला उन्होंने सारा उठाया, खासतौर पर जो प्लेन क्रैश हुआ था उसके बाद जो आई इंक्वायरी रिपोर्ट और उसके बाद से हम देख रहे हैं तसलसल से मामला शुरू हुआ,
آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے اسے ہینڈل کیا جانا چاہیے تھا اسے ہینڈل کیا گیا؟ میرا مطلب ہے کہ اتنی بڑی چیز ہے کہ آپ لوگوں کی جانوں سے کیا کھیل رہے ہیں اور آپ اس بات کو اس طرح کھلے عام بتا دیں گے جب تک کہ کوئی انویسٹیگیشن نہ ہو، اس پوائنٹ پر ہی آپ اس طرح سے کہہ دیں گے؟ آپ کو لگتا ہے یہ ایک پراپر طریقہ تھا؟ سمینا بات یہ ہے، سب سے پہلے تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ وہی وزیر موصوف ہیں جن کی اپنی ڈگری کے حوالے سے یہ تھا کہ جی شاید جعلی ڈگری ہے ان کی، یہ بھی آپ کو میں بتا دوں جو یہ بات کر رہے تھے۔ بالکل، اس سارے مقدمے اب ان کا اگر آپ 2 دن کا دیکھیں نا، انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا کہ یہ فیک لائسنسز ہیں۔ آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ نہیں یہ مشکوک ہے۔ اللہ کے بندوں پہلے خود تو کلیئر ہو جاؤ، انہیں خود پتہ نہیں اور پوری دنیا میں وہ جگ ہنسائی کا باعث بن رہے ہیں۔ صرف پاکستان ایئر لائن ہی نہیں، ہمارے بے شمار ایسے پائلٹس ہیں جو انٹرنیشنلی جا کے بین الاقوامی اداروں میں ایئر لائنز میں کام کر رہے ہیں، آپ انہیں سب کو مشکوک بنا دیا۔ میں صرف یہ چاہوں گا جلدی آپ کو یہ چیزیں 2-3 ڈسکس کر لوں کہ ایک پائلٹ کیسے بنتا ہے، اس کو کیا کرنا پڑتا ہے۔ یہ کیا اتنا آسان ہے کہ جو مرضی اٹھ کے لائسنس لے لے؟ اس کے لیے پہلی بات یہ ہے کہ یہ لائسنس خود سول ایویشن اتھارٹی جاری کرتی ہے، یہ میں اور آپ نہیں کرتے، اور ہر سال یہ لائسنس رینیو کیا جاتا ہے، پہلی بات۔ اس کے بعد یہ طریقہ لائسنس دینے کا اتنا مشکل ہے کہ اس کا جو منٹ میں کمپیوٹر نمبر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ لائسنس ملنا اس میں کافی نہیں ہو جاتا، جب لائسنس مل جاتا ہے تو آپ کو فوری طور پہ پائلٹ کو جہاز اڑانا بھی پڑتا ہے۔ یہ کوئی رکشہ ہے کہ وہ رکشے میں بیٹھا اور اس نے اڑا لیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر اسے نہیں آتا تو وہ اڑائے گا کیسے؟ تیسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ جہاز چلانے کے لیے پائلٹ کی مہارت پہ نظر رکھی جاتی ہے اور پھر اس مہارت کی بنا پہ اس کو ریٹنگ دی جاتی ہے، اس کی ریٹنگ ہوتی ہے۔ اور پھر چوتھی بات یہ ہے کہ پاکستان کے بیشتر پائلٹ ایسے ہیں جو عالمی سطح پر جنہوں نے ٹریننگز لی ہیں اور جن کے پاس عالمی لائسنس ہے، تو کیا وہ سارا پروسیس بھی غلط ہے؟ اس لیے آپ سب سے جو بنیادی نکتہ وہ یہ سمجھ لیں کہ 1500 آورز ایک کمرشل پائلٹ کو پورے کرنا پڑتے ہیں یہ لائسنس لینے سے پہلے۔ آپ نے تھیوری اور یہ ساری چیزوں کو اس طرح سے مکس اپ کر کے سارے پروسیس کو فیک کر دیا، آپ نے ایک دم سے یہ کہہ دیا کہ سب ہی غلط ہے۔ آپ نے 262 سینسیٹیو معاملہ تھا لیکن اوور اس کو ایگزیجریٹ کر دیا گیا، آپ کو لگتا ہے؟ اور ایک آخری بات پھر ہلالی صاحب کے پاس جاتے ہیں کہ آپ نے کہا جی 262 پائلٹس ایسے ہیں جن پہ آپ نے الزام عائد کیا، اور آپ نے کہا جی 28 سے ہماری بات ہوئی جس میں سے 9 مان گئے، باقی جو 19 تھے وہ کہاں گے؟ اور 262 جو ہیں ان کا کیا بنا؟ بھئی آپ پہلے اپنی تحقیقات تو مکمل کر لیں، خود تو رزلٹ نکال لیں۔ آپ نے اپنے خود رزلٹ نہیں نکالا، تحقیقات مکمل نہیں کی، اور پوری دنیا میں آپ نے بات پھیلا دی۔ اور اس کا لالی صاحب یہ صفائی ہو جائے گی یا مزید گند پڑ جائے گا؟ کتنا ٹائم لگے گا اس صفائی میں؟ ایک سجیشن میرا سرور صاحب کو یہ ضرور تھا کہ اگر وہ یہ سپیچ کرنا تھا ان کو، اور کرنا تھا اس لیے کہ سچ کو چھپانا نہیں چاہیے، پہلے ایسے کرتے کہ وہ انکوائری کرتے، ان لوگوں کو نکال دیتے، اور نکالنے بعد کہتے کہ ہم نے یہ ایکشن لیا ہے اس لیے اتنے لوگ پائے گئے تھے۔ اب یہ ہوگا، اب فرینکلی اب یہ ہوگا کہ بھئی اگر میں کوئی بادشاہ بیٹھا ہوا ہوں جیسے دبئی کا وہ ہے، میں کہوں گا کہ یار یہ انکوالیفائڈ پائلٹ میرے زمین کے اوپر، میرے شہر کے اوپر ہوائی جہاز چلا رہا ہے، پتہ نہیں کیا کرے گا، اس کو بین کرو۔ اینڈ فرینکلی وہ بین کر سکتے ہیں، بین کر دو اس ایئر لائن کو، ہم نہیں مانتے ایٹسٹرا ایٹسٹرا۔ کو اب ضرور کچھ کرنا پڑے گا۔ سوال یہاں پر یہ آ جاتا ہے کہ بیسکلی آپ چیٹ کر رہے ہیں۔ پرابلم یہ ہے کہ جو یہ ہمارے ارکان پارلیمنٹ بھی جعلی ڈگریوں پہ ہوا، اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ کوئی BA کریں گے آپ تو آپ سیانے ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے جعلی ڈگری جمع کرائی، مطلب آپ سچے آدمی نہیں ہیں، مطلب آپ دھوکہ کر رہے ہیں۔ تو بیسکلی تو یہاں پر آپ کا یہ کوشچن بھی تو آ جاتا ہے نا پائلٹس کے حوالے سے، اگر ہم بات کریں بھی نہیں آپ کو ٹیسٹ اگر کلیئر ہوتا یا آپ کو مسئلہ ہے، آپ بات کر سکتے ہیں اتھارٹی سے کہ بھئی یہ کیا ہے۔ سمینا میں تو شروع سے یہی بات کر رہا ہوں کہ اس کے 2 پہلو ہیں، ایک انسانی ہے اور ایک پروفیشنل ہے، دوسرا اخلاقی ہے۔ آپ کا اخلاقی پہلو اس میں مجھے آپ بتائیں، کیا تو رجال یہاں اتنا اس سوسائٹی میں ہو چکا ہے کہ آپ کو اخلاقی طور پہ کوئی بندہ کہاں ملتا ہے؟ کسی شعبے میں دیکھ لیں، کسی ادارے میں دیکھ لیں، بالکل اس کی پکڑ ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس کے پکڑ کے لیے آپ پورے ملک کو بدنامی کی بھیٹ نہ چڑھا دیں۔ آپ پوری تحقیقات کریں، جو لوگ ذمہ دار ہیں صرف پائلٹس ہی نہیں، وہ سول ایویشن کی کالی بھیڑیں جو ان کو لائسنس
इस तरह इम्तिहान में जाली तरीके से पैसे लेकर कराती हैं।